من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. اللہ کی قسم ہے، آپ نے پڑھا ہوگا، سنا ہوگا کہ جو لوگ ہدایت پا لیتے ہیں اور ہدایت پر عمل نہیں کرتے ہدایتوں سے محروم ہو جاتے ہیں. ارے باکمال نوجوان وہ جو دن میں دعوت کا کام کرے اور رات میں اللہ سے دعائیں مانگے، اللہ میرے اس دوست کو ہدایت دے دے، اللہ میرے رشتہ دار کو ہدایت دے دے، اور جب اس راستے پر چلے تو صبر کرے کہ اللہ تعالیٰ جب تیرے دین کے راستے پر ہوں اگر چار گالی سننا پڑی میں سنوں گا، اگر اللہ لوگوں نے برا کہا میں برداشت کروں گا. یہ ہوتا ہے باکمال نوجوان. میری پیاری ماؤں بہنوں، میرے بھائیوں، آج پوری دنیا کے حالات کا آپ جائزہ. آج عورت کی آزادی کے نعرے لگ رہے ہیں، آج اسلام کے اوپر یہ بلیم اور اسلام کے اوپر یہ اعتراض کیا جا رہا ہے کہ اسلام نے عورت کو قید کیا ہے پردے کے اندر. ہم تو دنیا میں عورت کو آزاد کر رہے ہیں، آزادی کا نعرہ لگ رہا ہے. میں نے کہیں بڑی اچھی بات پڑھی تھی کہ مرغی اگر دربے میں قید ہے اور پجرے کا دروازہ کھولنے والی بلی ہے تو ایسی مرغی کے لیے قید ہی بہتر ہے. امام بن کے اس امت کو جینا ہے. دنیا کے قوموں کی امام ہے یہ امت، امتوں کی امام ہے یہ امت، امام بن کے جینا چاہیے. دوسرے الفاظ میں اگر کہیں اخرجت للناس، دائی بن کر جینا. تین طلاق خود ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے ایک مصیبت کا مسئلہ بن گیا. یہ مصیبت کا مسئلہ اسی لیے بنا کہ تین طلاق یہ اسلام میں درست نہیں ہے. تب تو اسلام میں درست نہیں ہے، تین طلاق کو تین ماننے والوں کے ہاں بھی حرام اور بدعت. یہ ہے اخلاص. کیا بات ہے کہ اور کیجئے اس جملے پر، اگر کسی نے آپ کی تعریف کی تو اس کا مقام آپ کے پاس، اور کسی نے آپ کی برائی کی اس کا مقام آپ کے پاس، دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے آپ کی زندگی میں. کیوں؟ کیونکہ آپ کا عمل کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے ہے. آپ جب اللہ کے لیے کر رہے ہو، کوئی تعریف کرے کوئی برائی کرے، اس سے کیا لینا دینا ہے؟ کیونکہ عمل کس کے لیے ہوا؟ دل میں کیا ہے؟ اخلاص ہے. جب اخلاص ہے اللہ کے پاس اجر چاہیے، تو پھر تعریف ہو یا برائی ہو، مدح ہو یا دم ہو، اس سے آپ کی زندگی میں کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے.